बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ताज़ा तरीन जो इस वक्त इस्लामाबाद की सूरत हाल है उसके हवाले से आपको अपडेट करूंगी कि किस तरीके से पाकिस्तान के दिल में इस्लामाबाद में फितना अल हिंदुस्तान, फितना अल खवारिज और अफगान तालिबान की जानिब से एक जो प्रॉक्सी वॉर है उसका आगाज किया गया है। इसकी तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखूंगी। इस वक्त मैं पिम्स हॉस्पिटल के अंदर ही मौजूद हूँ और जो मरीजों की जो जख्मियों की सूरत हाल है वो भी हमने देखे, जो मुर्दा खाने में जो डेड बॉडीज लाई गई उनको भी हमने देखा। तो इस तमाम तरह की सूरत हाल जो है आज की इस वीडियो में आपके सामने रखूंगी। वाकया जो है वो G11 में पेश आया, जहाँ पे जो फितना अल हिंदुस्तान और जो खवारिज है उनकी जानिब से धमाका किया गया और उसके पेश नज़र जो इर्द गिर्द जो G11 में जो वकला थे और इर्द गिर्द जो शहरी थे वो शदीद जख्मी हुए। और इस वक्त जब ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ तो इस वक्त तक जख्मियों की जो तादाद है, जो 27 जख्मी जो है वो बताए जा रहे हैं और उसमें से 3 जख्मी ऐसे हैं जो इंतहाई तशवीशनाक हालत में पिम्स अस्पताल में अभी जेर इलाज है। और उसके अलावा 11 जो शहादत है, शहीद है, वो इस वक्त पिम्स अस्पताल में लाए गए हैं, जिसमें से जो 2 है वो वकला है। और इसके अलावा अगर बात की जाए तो इब्तिदाई रिपोर्ट में मालूम ये हो सका है कि इसके भी जो ताने बाने हैं और गुज़िश्ता रोज़ के भी जो ताने बाने हैं वो तमाम जो ताने बाने वो अफ़गानिस्तान से मिल रहे हैं और उसमें अफ़गानिस्तान एक प्रॉक्सी के तौर पर, वो भी इंडिया की प्रॉक्सी के तौर पर इस वक्त ये तमाम जो चीज़ें हैं वो कर रहा है। और बहुत सारे तज्ज़ियाकार इस वक्त ये कहते हुए भी हमें नज़र आ रहे हैं कि अब अफ़गानिस्तान की जानिब से या इंडिया की जानिब से जो इस्लामाबाद में पाकिस्तान के दिल में ये जो घुसने की कोशिश की गई है, ये वाज़े तौर पर अब पाकिस्तान को एक वेकअप कॉल है वो दी गई है कि पाकिस्तान, जिस तरीके से वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा था कि अगर वो इस्लामाबाद के ऊपर जिस तरीके से के बयानात मोदी सरकार की जानिब से दिए जा रहे थे कि अब हम इस्लामाबाद के ऊपर अटैक करेंगे, जिस तरीके से अफगान जो तालिबान रिजीम है वो अपना एक स्टेटमेंट अपना रहे थे, तो उसमें वाज़े तौर पर वज़ीर दिफा की जानिब से ये कहा गया था कि अगर वो इस्लामाबाद की तरफ आंख भी उठा के देखते हैं तो हम काबुल में जाके मारेंगे। और उसके बाद इसका जो वाज़े तौर पर एक अगर देखा जाए तो रिसेंटली जो पाकिस्तान और इंडिया की जंग हुई थी तो पाकिस्तान ने कहा था कि अगर हम जवाब देंगे तो हम इस तरह से जवाब देंगे कि ना सिर्फ इंडिया में बल्कि पूरी दुनिया में उस जवाब की गूंज होगी, जो कि पूरी दुनिया ने देख लिया। पाकिस्तान ने जिस तरीके से दिल्ली में, पाकिस्तान ने जिस तरीके से फिजा में और जिस तरीके से सरहद में इंडियन जो फौजी हैं या इंडियन जो पायलट्स है उनको जिस तरीके की शिकस्त दी वो 5 घंटे में दी, तो अब दोबारा से ये जो खित्ते में एक जो सूरत हाल है वो इस वक्त ये बनी हुई है कि पाकिस्तान के दोनों जो बॉर्डर्स हैं, मशरिक और मगरिब दोनों बॉर्डर पे इंडिया ये कोशिश कर रहा है कि इसको दोनों बॉर्डर्स के ऊपर इंगेज किया जाए। लेकिन अगर देखा जाए तो इस वक्त अफगानिस्तान, क्योंकि जिस तरह की मैशियत अफगानिस्तान की है वो तो पाकिस्तान को इतनी देर तक वो कोई इस तरह से टफ टाइम नहीं दे सकता है। लेकिन इंडिया भी 5 घंटे या 6 घंटे में उनकी भी बस हो जाएगी, क्योंकि इस वक्त जो 2 ममालिक पाकिस्तान की तरफ मेली आंख करके देख रहे हैं वो 2 ममालिक है जो इस वक्त खित्ते में बिल्कुल तने तनहा है। इंडिया इस जंग के बाद, जो कि पाकिस्तान के साथ मई में हुआ, तो उसके बाद सफारती लिहाज पर बिल्कुल तनहा है। अफगानिस्तान ये तमाम तर चीजें इस वजह से भी कर रहा है कि अफगानिस्तान को इंडिया ने इस वक्त वो ख्वाब दिखाए हुए हैं कि अगर आप प्रॉक्सी के तौर पर काम करते हैं तो जिस तरीके से कुनर वैली में डैम बनाने के लिए उनको सपोर्ट जो है वो इंडिया की जानिब से की जा रही है, और जिस तरीके के उनको एम्बुलेंसेस उन्होंने पहले से दिए थे जब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान ये जो क्लेश बॉर्डर के ऊपर हुआ, और उन्हीं दिनों में जो कायम मुकाम वज़ीर खारजा है अमीर खान मुत्तकी, उन्होंने जो दौरा किया था इंडिया का। और ये तमाम तर चीजें जो है वो इस वक्त खित्ते में अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान की जो डिप्लोमेटिक रिलेशन है वो अब मजीद खराब जो है वो हो चुकी है। इसमें कोई अब शक नहीं है कि शक व शुबा नहीं है कि अब अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात कैसे रहेंगे। पाकिस्तान ने बहुत तहम्मुल के साथ
چائنا کی انوالومنٹ بھی رہی اور پاکستان نے بار بار یہ کوشش کی کہ افغانستان کو ایک ایسے ٹیبل پر لے کے آیا جائے جہاں پر وہ نیگوسیشنز کے ذریعے امن کی طرف جائے، اور پاکستان نے ہمیشہ سے ان سے ایک ہی چیز مانگی ہے، 1 پوائنٹ ایجنڈا رہا ہے پاکستان کا، جس میں پاکستان نے کہا ہے کہ افغانستان کی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال ہونے سے روکے۔ زبانی کلامی طور پر افغانستان کی جو طالبان حکومت ہے ان کی جانب سے بہت مرتبہ کہا گیا کہ ٹھیک ہے ہم انڈین پروکسی کو ختم کریں گے اور انڈین انفلوئنس جو افغانستان کے اوپر ہے اس کو ختم کر دیں گے، لیکن کبھی بھی وہ اس زبانی کلامی نیگوسیشن کے اوپر کبھی بھی انہوں نے عمل درآمد نہیں کیا۔ اس وقت افغانستان میں ایک مرتبہ پھر بتائیں کہ 2 درجن سے زائد دہشت گرد تنظیمیں محفوظ پناہ لیے ہوئے ہیں، جس میں ٹی ٹی پی، جس میں بلوچستان لبریشن آرمی، جس میں مجید بریگیڈ، جو کہ انڈر ون امبریلا جو کہ تحریک جہاد پاکستان ہے اس کے اندر وہ کام کر رہے ہیں، اور یہ یو این کی رپورٹ میں ہے۔ اور یو این کی رپورٹ میں اس بات کا بھی انکشاف کیا گیا تھا کہ افغان طالبان حکومت کی جانب سے ٹی ٹی پی کے جو رہنما ہیں ان کو ماہانہ طور پر افغان جو روپیز ہے اس میں 40 ہزار ڈالر سے وہ ان کو منتھلی ایک تنخواہ جو ہے وہ دی جا رہی ہے، اور افغانستان میں ان کے ہائیڈ آؤٹس کے ساتھ ساتھ ان کی ٹریننگ سینٹرز بھی موجود ہے۔ تمام شواہد جب ان کے پاس رکھے گئے ہیں تو ریسنٹ جب ان کا دورہ انڈیا تھا امیر خان متقی کا، تو وہ کہتے ہیں کہ جی پاکستان ہمیں شواہد دے، تو پاکستان کے شواہد جو کہ ابھی کل بھی جو انہوں نے کیڈٹ کالج پہ حملہ کیا تھا اس کی ویڈیو جو ہے وہ سامنے آئی ہے، اور جو موبائل فورینسک سامنے آیا ہے اس میں صاف طور پر یہ جو انکشاف ہے وہ سامنے آیا ہے کہ ان کو جو لیڈ، ان کو جو اسپانسرڈ یا ان کو جو تمام تر انفارمیشنز تھی وہ پیچھے کابل اور اس سے انڈیا سے ان کو مل رہے تھے۔ اگر ایکسپریس جو جعفر ایکسپریس ہے اس کے حوالے سے بات کریں تو ان کے تانے بانے افغانستان کی مغربی سائڈ یعنی انڈیا سے ان کے تانے بانے ملے، اور اس کے علاوہ پاکستان نے جو انڈیا کا جو حاضر سروس رو کا ایجنٹ پکڑا، تو وہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ اس وقت پوری دنیا کے سامنے ہیں کہ اگر یہ خطے میں دونوں ممالک مل کے پاکستان کے خلاف ایک نئی جنگ اگر چھیڑ دیتے ہیں تو پھر پاکستان کہاں پہ ہے۔ پاکستان کا واضح سٹانس یہی ہے کہ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ اٹس اے ویک اپ کال فار پاکستان، کہ پاکستان کو اب جواب دے دینا چاہیے۔ پاکستان وہ ملک جس نے افغانستان کو ہمیشہ سپورٹ کیا، پاکستان نے 1980 کی دہائی سے لے کے اب تک افغان ریفیوجیز کو، اپنے بہن بھائیوں کو اپنی سرزمین پہ رکھا، تعلیم، صحت، کاروبار، جائیدادیں لینی ہوں، یہاں پہ ان کی شادیاں ہوئی، بچے پیدا ہوئے، بہت سارے ایسے افغانی ہیں جو یہاں پہ پاکستان کی سرزمین میں ہی مدفن ہے، اس کے باوجود ان کی احسان فراموشی اتنی ہے کہ جو 500 فیملیز کو انڈیا نے راشن دیا، جو ایمبولینس دیا، جو ایمبیسی کھول کے دیا، یا جو ویزا پالیسی میں تھوڑی سی انہوں نے چینجز کی تھی انڈیا نے ریسنٹلی مئی میں جب پاکستان اور انڈیا کی جنگ ہوئی، تو اس کے بعد فوری طور پر انہوں نے افغانستان کے لیے جو پالیسی تھی، ویزا پالیسی تھی، اس کو تبدیل کر دیا، اور کنر ویلی پہ جو ڈیم بنانے کے لیے ان کو ایک اکسایا جا رہا ہے انڈیا کی جانب سے۔ تو ان تمام تر چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس ملک کے ساتھ، جس ملک کے ساتھ آپ کی بارڈر شیئرنگ کتنی ہے، اس ملک کے ساتھ جس میں آپ کے جو ثقافتی ادوار ہے وہ بہت زیادہ سیم ہیں، ملتے جلتے ہیں۔ اگر آپ بارڈرز کی بات کریں، تورخم بارڈر کی بات کریں، خوست کی بات کریں، آپ اگر انگور اڈا کی بات کریں، ان کی تمام بارڈرز وہ ہیں جہاں پہ اگر اس طرف اس پار افغانستان میں ایک بھائی رہتا ہے تو اس پار پاکستان میں ایک بھائی کا گھر ہے۔ تو یہ تمام تر چیزیں ہونے کے باوجود جو طالبان حکومت کی رجیم اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہے، وہ اس وقت خطے میں افغانستان کو ایز اے پروکسی آف انڈیا جو ہے اس ٹائٹل کے ساتھ جو ہے وہ جاننا، وہ کرنا چاہ رہی ہے کہ اس ٹائٹل کے ساتھ اب افغانستان کو جانا جائے، کیونکہ چائنا کی انوالومنٹ رہی، اور پاکستان کی اس وقت اگر بات کریں تو سفارتی لحاظ پر پاکستان مضبوط تھا، لیکن اب چائنا کی جو سپورٹ ہے وہ پاکستان کو حاصل ہے۔ ٹرمپ کے حوالے سے بات کریں تو ٹرمپ تو ہر اپنے اسٹیٹمنٹ میں آپ انڈیا کے زخموں پر نمک چھڑکتے ہیں، اور ابھی ریسنٹلی انہوں نے کہا تھا کہ مودی کے جو تقریباً 8 برانڈ نیو طیارے تھے، رافیل طیارے، وہ گرائے تھے پاکستان میں، اور اس کے بعد سعودی عرب کے ساتھ ہمارا الگ۔ لیکن پاکستان جو ہے اپنے لوگوں کی یہ جو شہادت ہے، جو جوانوں کی شہادت ہے، جو شہریوں کی شہادت ہے، اس کو کبھی بھی اس طریقے سے رائے گان جانے نہیں دے گا۔ اس کا بھرپور جو ہے وہ جواب پاکستان کی جانب سے دیا جائے گا، جس طریقے سے خواجہ آصف نے کہا تھا کہ اگر پاکستان کے اور اسلام آباد کی طرف دیکھا جائے گا تو پاکستان آپ کی بھی گھر میں گھس کے مارے گا۔ تو یہ اسٹانس جو ہے وہ اب پاکستان کا
کلیئر ہے کہ پاکستان کی سلمیت، پاکستان کے شہریوں کی حفاظت، پاکستان کی امن امان انٹیگریٹی کو اگر کسی حد تک کچھ بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی تو پاکستان بھرپور جواب دینے کا جواز رکھتا ہے۔ مزید جو بھی اس کی اپڈیٹ ہوگی، اس کی جو بھی تحقیقات سامنے آئیں گی مزید، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ امید کرتی ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔